یہ ہے پشاور کی تاریخی فصیل کے سائے میوا کے علاقہ بجوڑی گیٹ، جہاں چند ماہ قبل صفائی کی ذمہ دار نجی کمپنی نے نکاسی آب کے لیے پائپ لائن بچھائے تھے، لیکن ناقص انتظام کے باعث ان پائپوں سے نکلنے والا سیوریج کا پانی گھروں کے بنیادوں میں داخل ہو رہا ہے۔ بنیادوں میں پانی داخل ہونے کی وجہ سے 12 کے قریب گھر تیزی سے زمین میں دھنس رہے ہیں اور ان کے کسی بھی وقت منہدم ہونے کا خدشہ ہے۔ نجی کمپنی کے اہلکاروں کی معمولی غفلت کی وجہ سے شہریوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئی ہے۔ بالکل، یہ نیچے گئے زمین اور یہ ہمارے گھر ہے، یہ سب تقریباً 7-8 گھر اس طرف ہے، 2 گھر اس طرف ہے، یہ سارے گر گئے اور ابھی ہمارے وش میں کوئی بھی نہیں ہے۔ ہم حکومت کے لیے یہ درخواست کر رہے ہیں، یہ اس کا کچھ بنائیں۔ اس علاقے میں کئی دہائیوں قبل تعمیر کیے گئے یہ مکانات پہلے ہی بوسیدہ ہے، رہی سہی کثر پائپوں سے رہنے والے سیوریج کے پانی نے پوری کر دی ہے۔ اس علاقے میں ایک کمرے کے مکان میں رہائش پذیر بیوہ تجریہ بیوی بھی شدید پریشان ہے۔ میں پانی وغ گئی، پانی تو نہ لے، اس جگہ سارے خراب ہو گئی، بس اس پاس ہم کمرہ ہے، اس پاس ہے کمرہ دار، یہ جگہ خراب ہو گئی، پانی اندر بڑھ گیا، اپنا مزدوری کر دی، خوراک خدمت کر دی۔ اس حوالے سے نجی کمپنی کے حکام سے بارہا رابطے کی کوشش کی گئی، تاہم کسی بھی افسر نے موقف دینے کے زحمت تک گوارا نہیں کی۔ نمائندہ وائس ٹی وی پشاور۔